وسطی امریکہ کی مختلف ریاستوں میں برفانی طوفان اور بارشوں سے 3 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں اور 750 پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں۔ امریکہ کے وسطی علاقوں میں آنے والے برفانی طوفان اور شدید بارشوں کی وجہ سے متعدد پروازیں منسوخ کر دی گئیں اور سڑکوں پر ہر قسم کی آمد و رفت بھی معطل ہو گئی، جبکہ مختلف حادثات میں کم از کم 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ حکام نے جنوب مغربی مینسوٹا میں متعدد شہروں کو بند کر دیا اور لوگوں کو کسی بھی قسم کا سفر نہ کرنے کی ہدایت کی گئی۔ ریاست کے جنوبی علاقوں میں صورتحال گاڑیاں چلانے کے لیے موافق نہیں تھی۔ امریکہ کی شمالی وسطی ریاستوں کے بالائی علاقوں میں واقع میناپولس سینٹ پال کے بین الاقوامی ہوائی اڈے پر ہفتے کو تمام پروازوں کی آمد و رفت منسوخ کر دی گئی۔ یہ اقدام اس وجہ سے کیا گیا کیونکہ شدید برف باری کے باعث رن وے کو صاف رکھنا مشکل ہو گیا تھا۔ حکام کا کہنا ہے کہ مجموعی طور پر تقریباً 750 پروازیں منسوخ کی گئیں اور مقامی وقت کے مطابق رات 10 بجے کے بعد ایئرپورٹ کا عملہ صرف ایک رن وے کو کھولنے میں کامیاب ہو سکا، جبکہ برفانی طوفان کی وجہ سے جنوبی ڈکوٹا کے سب سے بڑے شہر سیوکس فالس کے ہوائی اڈے کو مسلسل دوسرے روز بھی بند رکھنا پڑا۔ قومی موسمیاتی سروس نے پیشن گوئی کی ہے کہ جنوبی مینسوٹا بشمول میناپولس سینٹ پال میں برفانی طوفان کی وجہ سے 20 انچ برف پڑی۔ قومی موسمیاتی سروس نے پیشن گوئی کی ہے کہ جنوبی مینسوٹا بشمول میناپولس سینٹ پال میں برفانی طوفان کی وجہ سے 20 انچ برف پڑ سکتی ہے۔ قومی موسمیاتی سروس کے مطابق مینسوٹا، وسکانسن اور مشیگن کو طوفان بار دوبار کا سامنا رہے گا، جس کے بعد یہ نیو یارک اور نیو انگلینڈ کے ریاستوں میں داخل ہو جائے گا۔ وسطی امریکہ کی مختلف ریاستوں میں برفانی طوفان اور بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ تازہ ترین صورتحال جانتے ہیں نیو یارک سے ہمارے نمائندے فہیم میاں سے۔ فہیم، بتائیے گا برفانی طوفان کی وجہ سے کون کون سی ریاستیں شدید متاثر ہوئی ہیں اور اس سے کاروباری زندگی جو ہے وہ کس حد تک متاثر ہوا ہے؟ جی اریبا، اس طوفان کو زینٹو کا نام دیا گیا ہے۔ اس سے امریکہ کے اپر مڈ ایسٹ اور نارتھ ایسٹ کے اندرونی علاقے شدید متاثر ہوں گے۔ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے مطابق منیسوٹا، وسکانسن، مشیگن اور جو ہے یہ علاقے جو ہیں اس کی شدید لپیٹ میں ہیں، جبکہ طوفان آیووا اور الینوائے کے گرد بھی گھوم رہا ہے۔ امریکہ کی مختلف جو ہے وہ ریاستوں میں اب تک 750 سے زائد جو ہے وہ پروازیں منسوخ ہو چکی ہیں موسم کی خرابی کے باعث۔ جہاں تک معمولات زندگی کا تعلق ہے، متاثرہ علاقوں کے شہری حکومت نے انتباہ جاری کیا ہے کہ شہری بلا جواز جو ہیں وہ گھر سے باہر نہ نکلیں، گھروں میں رہنے کو ترجیح دیں اور متاثرہ شہروں کے جو ہیں وہ اسکول بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ فہیمیہ، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔